मासूमा की विलादत एक अजीम विलादत है, बरकतों वाली, रहमतों वाली। अभी भी आपके पास चांस है, अभी दिन आपका एंड नहीं हुआ, अभी मगरिब का वक्त बाकी। आज उस बीबी की विलादत की तारीख है जिसकी विलादत 173 हिजरी पहली ज़िक़ादा मदीने मुनव्वरा में हुई। आपके वालिद, हल्का सा स्केच खींच रहा, आपके वालिद हमारे 7वें इमाम मूसी काज़िम अलैहिस्सलाम और आपकी वालिदा का नाम नजमा खातून। ये बड़ी पाक और पाकीज़ा बीवी है नजमा खातून, कि जिनकी लिए अल्लाह के रसूल छठे इमाम की जो ज़ौजा थी, इन्हें 7वें इमाम की वालिदा, मदर ऑफ 6th इमाम बीबी हमीदा खातून, उनको बशारत दी थी कि मूसी काज़िम की शादी नजमा खातून से करना और इनसे अल्लाह वो बेटा अता करेगा जो हमारा वारिस होगा और एक बेटी अता करेगा। बीबी मासूम खुम की तरफ इशारा किया। आपकी विलादत से, बर्थ से पहले 45 ईयर्स बिफोर 6th इमाम ने, हमारे छठे इमाम ने, जो आपके ग्रैंडफादर है, जो आपके दादा थे, 7वें इमाम के वालिद बीबी नजमा खातून, बीबी मासूम खुम के और 8वें इमाम के वालिद हैं, दादा है, ग्रैंडफादर। 45 ईयर्स पहले कहा था कि एक आलिमे आले मोहम्मद आने वाला है जो मेरा पोता होगा, जो हमारा वारिस होगा, जो रसूल का 8वां वारिस होगा। यानी गरीब इमाम की तरफ इशारा किया। और उसके बाद ये कहा कि एक बेटी आने वाली है कि जो मासूमा होगी। देखिए, मासूमा होना इन इनोसेंट, प्योर, हर गुनाह से पाक, जो शहजादी कौनैन है मजलूम बीबी मादर हसनैन वो अलग, और शहजादी ज़ैनब, शहजादी उम्मे कुलसूम वो अलग, लेकिन उसी नस्ल से, उन्हीं के जनरेशन से, बीबी मजलूम बीबी ज़हरा की नस्ल से ये बीबी का नाम, ये बीबी मासूमा खुम के बारे में कहा गया कि ये इतनी पाक और पाकीज़ा बीबी थी, मासूमा थी। मासूमा सबको इमाम नहीं कहता, अगर इमाम किसी को मासूमा कह रहे तो आप अंदाजा लगाओ कि वो कैसी मासूमा हो। तो कहा था कि ये मासूमा है। मासूमा ने इनोसेंट, प्योर, क्लीन, कोई गुनाह नहीं, कोई ने तसव्वुर है गुनाह भी नहीं, गुनाह की तरफ तो सोच भी नहीं सकते, तसव्वुर है गुनाह भी जो ना करे, ये वो मासूमा, ये ऐसी पाक और पाकीज़ा बीबी मासूमा खुम। इतनी बड़ी ज़ियारत है, अल्लाह हमको, मैं इब्तिदा में ही कह दूं कि अल्लाह हमको जल्द से जल्द बीबी मासूमा की ज़ियारत नसीब। एक रिवायत ये भी है कि जो गरीब इमाम की ज़ियारत को जाए, जो एक अजीम फजीलत गरीब इमाम की ज़ियारत की, इतनी बड़ी फजीलत है कि बाज़ वक्त ऐसे मालूम होता है कि दूसरे मासूमीन की ज़ियारत का वो मकामी में कोई कंपेयर नहीं करा दूसरे मासूम की ज़ियारत। हर मासूम की ज़ियारत बहुत बड़ी होती है, यानी अल्लाह के रसूल से लेके, मौला से लेके, बीबी से लेके 11वें इमाम तक पूरे 13 मासूमीन की ज़ियारत अपने मकाम पे बिल्कुल सही और बहुत अजीम बात है। कोई ज़ियारत कर रहा तो समझे कि ही इज द लकीएस्ट पर्सन ऑन द अर्थ। अगर मुझे ज़ियारत जब भी हो रही, मैं लकीएस्ट पर्सन हूं कि हम मासूम की ज़ियारत करें। लेकिन गरीब इमाम की ज़ियारत की फजीलतें कुछ और। अब आप सब, मैं पहले गरीब इमाम की बताऊं, फिर मासूमा से कंपेयर करूं। ये इसीलिए कि इमाम रज़ा गरीब और शहजादी मासूमा खुम में बहुत भाइयों बहन है, रियल ओन सिस्टर, रियल ओन ब्रदर है, और ये दोनों भाई की ज़ियारत एक अजीम ज़ियारत है, गरीब भाई और बहन की ज़ियारत। गरीब इमाम की ज़ियारत के लिए कहा गया कि 1000 हज का सवाब, 1000 हज का सवाब बताया गया। और ये भी अल्लाह के रसूल ने अपने जमाने में कहा, अल्लाह का रसूल ने कहा था अपने जमाने में कि मेरा 8वां जो होगा, जो तूस में शहीद होगा, जहां उसका रोजा बनेगा, उसकी ज़ियारत कहा जाता है कि 100 हज। रावी ने कहा 100 तो कहा 200, इस तरह वो बढ़ाता गया, अल्लाह का रसूल बढ़ाते गए, हैरत करता गया, सरकार बढ़ाते रहे। अल्लाह हमको गरीब इमाम की ज़ियारत नसीब करे। मैं आज गरीब इमाम की ज़ियारत के बारे में नहीं बोलूंगा, इसलिए कि जब 11 ज़िक़ात को उनका जश्न पढ़ूंगा तो उसमें आपको बताऊंगा कि फजीलतें क्या, फजीलतें क्या, इंपॉर्टेंस ज़ियारत इमाम रज़ा गरीब। आज बीबी मासूमा के ऊपर, तो बीबी मासूमा के लिए कहा गया कि जो गरीब इमाम की ज़ियारत करे और मासूमा की ना करे, तो बड़ा अजीब बात हो जाती कि मासूमा की ज़ियारत लाजिम बताई गई जब इंसान गरीब इमाम की ज़ियारत करे, इसीलिए कि कबूलियत ज़ियारत ये होगी
کہ آپ معصومہ کو سلام کریں یا غریب امام کو سلام کر کے معصومہ کے پاس کریں. آپ کی ولادت 173 ہجری ہے اور آپ کی وفات بولے شہادت بولے جو بھی بولے وہ 203 ہجری، لگ بھگ 34-35 ایئرس آپ زندہ رہے. اور آپ نے ایسے علم کو، نالج کو، تعلیمات محمد و آل محمد کو اس طرح پروپوگیٹ کیا کہ جس طرح شہزادی زینب سلام اللہ علیہا کے بارے میں کہ آپ کے 4000 سٹوڈنٹس تھے آپ کی زندگی میں. مدینہ منورہ میں بھی مولا علی کے زمانے میں جب دور خلافت تھا جب بھی، اور مولا حسن علیہ السلام کے زمانے میں بھی آپ کے ڈیفرنٹ ٹائمنگز پہ، ڈیفرنٹ ڈیز پہ لڑکیاں، عورتیں، بچیاں آتی تھی اور میری مظلوم شہزادی اپنے نانا کی، اپنے بابا کی تعلیمات کو دنیا تک پہنچاتی. تو اسی طرح بی بی معصومہ خم کے بارے میں کہا گیا کہ بی بی معصومہ خم نے اس طرح پروپوگیٹ کیا ہے دین آل محمد کو کہ آپ سوچو کہ کیسا زمانہ. یعنی بی بی معصومہ خم کے بابا ہمارے ساتھ میں امام موسی کاظم علیہ السلام، ایک سبق پڑھے محمد و آل محمد، کہ آپ کا زمانہ وہ ظالم ہارون رشید کا زمانہ ہے بی بی معصومہ خم کا، کہ بچپنے میں بابا کو قید کر دیا گیا 14 ایئرس. ظالم ہارون نے ساتویں امام کو جیل میں رکھ کر، بغداد میں قید میں رکھ کر، وہیں پہ میرا مولا شہید ہوا. انہیں 14 سال شہادت سے بی بی معصومہ خم کی زندگی کے 14 سال آخر کے ختم ہو گئے. باپ کا سایہ ہی نہیں تھا بالکل. اس کے بعد امام رضا غریب آپ کے سرپرست بن گئے. تو اب سوچو ایسے زمانے میں کہ جس زمانے میں نام نہیں لے سکتے، جن کا بابا کو ظالم ہارون جیسا ظالم کے جس نے پوری بغداد کی تعمیر کی، جو چن چن کے شیعہ نے حیدر کرار کو قتل کر رہا تھا، کہ جس کے زمانے میں جس کی جیل میں ہزاروں کی تعداد میں thousands and thousands and thousands and thousands آل محمد کے چاہنے والے قید میں تھے. آپ سوچو اس زمانے میں بی بی معصومہ اور باپ کو قید کر دیا گیا، کوئی بڑا سرپرست نہیں، بھائی امام رضا غریب ہے اور دوسرے بھائی ہیں. ایسا پورا شوب زمانہ کہ جس زمانے میں شیعت نام نہیں لے سکتی تھی، اس زمانے میں آپ نے مدینہ منورہ میں رہ کر اپنی زندگی کو وہ ڈیووٹ کیا، وہ ڈیڈیکیٹ کیا، وہ تعلیمات آل محمد کو مختلف جگہوں پہ پھیلایا. آپ کی زندگی کا یہ امپورٹنٹ ترین پہلو ہے پروپوگیشن. یہی پروپوگیشن میری شہزادی زینب کا تھا. اگر آج میں بی بی معصومہ کی ولادت کی محفل پڑھ رہا تو میں اہل بیت چینل لندن کے ذریعے شب جمعہ کی یہ میری ایصال ثواب کی مجلس میں میں یہ تعلیم دے رہا، میں یہ ریکویسٹ کر رہا سارے سننے والوں کو کہ بی بی معصومہ کی ولادت آج آپ نے بڑی شان کے ساتھ منائی ہوگی اور آپ منانا حق ہے. لیکن آپ یہ سوچو کہ اس معصومہ کی تعلیمات کیا ہے، اس معصومہ کی ٹیچنگز کیا ہے. what she wants. اگر کوئی کنیز اپنے بچوں کو نہیں بتائے گی، دوستو آج آپ کے پاس کوئی گولی گن لے کے نہیں ٹھہرا ہوا ہے، کوئی تلوار لے کے نہیں ٹھہرا ہوا ہے کہ تم اگر تعلیمات آل محمد کرو گی تو ہم تمہیں مار دیں گے. بی بی نے ایسے زمانے میں تعلیمات کو پہنچایا. تو اب امپورٹنس آف ٹیچنگز آف معصومین کو سمجھو. جو دین پھیلا ہے، جو دین مختلف سٹیز میں گیا ہے، جو عورتوں تک اسلام آیا ہے، تو وہ کیسے معصومہ نے اپنی زندگی کو ڈیووٹ کر کے ساری مدینہ منورہ کی عورتوں کو وہ تعلیمات دی کہ بتایا کہ دیکھو یہ اصل دین ہے، یہ آل محمد کی تعلیمات ہے، اس طرح واجبات پہ عمل کرنا، یہ شریعت محمدی ہے. میری ایک ہی ریکویسٹ آج اہل بیت چینل میں عورتوں کو میں یہی بول رہا کہ آج تمہارا حق ہے. تم اگر سیرت معصومہ پہ چلو گی، ایک دن 1 گھنٹہ آدھا گھنٹہ بیٹھو اور بچوں کو تعلیمات دو. یہ بی بی کا تعلیم ہے، یہ بی بی کی زندگی ہے، یہ بی بی چاہتی ہے. یہ ایک کو ایک لڑکا یا لڑکی کو تم تعلیم نہیں دے رہے دین کی، پورے جنریشن کو بتا رہے. ایک لڑکی کو تعلیم دینا ایسا جیسے جنریشن کو تم نے تعلیم دینی. معصومہ خم، اور وہی ہوا دیکھو کہ خم میں آج مرکز ہے علم کا. اور یہ خم یہ اتنا پرانا شہر ہے کہ جب سرکار مکے سے معراج پہ جا رہے تھے، اللہ کے رسول تو جانتے تھے، لیکن جب جا رہے تھے
तो जाते जाते मक्के की ज़ियारत की, खाने काबा की तरफ गए, मदीने मुनव्वरा का तरफ गए, वहां से जब आप आसमानों की तरफ जा रहे थे तो खुम के रास्ते से गए थे। तो पूरा उस वक्त खुम कुछ नहीं था, छोटी सी आबादी थी, लेकिन वहां से एक नूर साते हो रहा था जो आसमान की तरफ। खुम शहर, पूरी दुनिया में जो खुम शहर था उस जगह पे आज जब माशाल्लाह खुम शहर है, वहां से नूर साते हो रहा था जो आसमानों की तरफ जा रहा था। तो उस वक्त अल्लाह के रसूल ने, सरकार तो जानते हैं, हमारे लिए ये रिवायत आई, जिब्राइल से पूछा था कि जिब्राइल ये क्या है, तो कहा ये खुम है, शहर खुम। एक वक्त ऐसा आएगा कि ये शहर मरकज बन जाएगा इल्म आले मोहम्मद का, मरकज बन जाएगा इल्म आले मोहम्मद का, और ये वही शहर है। बाज़ रिवायतों में यहां तक है कि जब खुम मरकज बन जाए, सेंटर पॉइंट बन जाए आले मोहम्मद के इल्म का, तो समझना मेरे बेटे के ज़ुहूर का वक्त करीब है। इमाम के रिवायतों में है कि इमाम के ज़ुहूर से पहले, इमाम के ज़ुहूर से पहले खुम मरकज बन जाएगा शिया के उलमा के लिए इल्म आले मोहम्मद को पहुंचाने के लिए। और आज आप जानते हैं कि पूरी दुनिया में जो मुख्तलिफ उलमा, ज़ाकिरीन, मुज्तहिदीन जो निकल रहे वहां से, हजारों की तादाद में, थाउजेंड्स एंड थाउजेंड स्टूडेंट्स हैं वहां पे जो दीन को तालीम हासिल करके मुख्तलिफ जगह पे, मैं यहाँ तक लोगों से, उलमा से मिला, आपके लंदन में मिला, वॉटफोर्ड में, पोर्ट ऑफ स्पेन, वेस्ट इंडीज, पोर्ट ऑफ स्पेन में पहले शिया जो लोग थे वहां के लोकल्स, वो बिल्कुल बेदीन थे, आशुरा कुछ नहीं करते थे, उनको कुछ नहीं मालूम था। ये मालूम था कि एक फेस्टिवल है, लेकिन ईरान से मुख्तलिफ उलमा ने जाके, ईरान ने वहाँ बहुत काम किया और जाकर वहाँ पे पोर्ट ऑफ स्पेन में, वेस्ट इंडीज में उन्होंने जाके दीन को ऐसे फैलाया वहाँ पे कि आज वहाँ पे अज़ाखाने हैं, आज वहाँ पे मातम है। अफ्रीकन कंट्रीज में, डिफरेंट कंट्रीज में किस तरह इल्म को फैलाया जा रहा, ये मासूमा खुम का सदका है, ये मासूमा खुम की वो बरकत है जो खुम के अंदर है। अगर किसी ने जियारत नहीं की है बीबी की तो फौरन जियारत को जाए, ये बहुत बड़ी जियारत। अभी मैं एक रिवायत देख रहा था, आपको यकीन नहीं आएगा, मासूम का इरशाद है, मैं नहीं बोल रहा, या कोई आलिम या कोई मुज्तहिद या कोई नहीं बोल रहा, ये मासूम 8वें इमाम का नरेशन है कि जो खुम की जियारत करे, जो मेरी बहन मासूमा की जियारत करे, उसको वो सवाब है जैसे उसने 14 मासूमीन की जियारत। जस्ट इमेजिन कि एक बीबी की जियारत बमारिफत ऐसी है कि जैसे तुमने 14 मासूमीन की जियारत की। दोस्तों, मजाक है, आसान है, ये अल्लाह हमको 14 मासूमीन की जियारत नसीब करे। और शाफी रोज़े महशर जो बीबी की जियारत करता है, उस वो गुनाहों से ऐसे पाक हो जाता, कोई ऐसी दुआ, एक माँ की जो ममता है, जो माँ की मोहब्बत होती, वो अपने चाहने वालों पे वो माँ की मोहब्बत है। जो भी जियारत, तो रोज आज मेरी तकरीर का मैं पहला ये जरूर करो, रोज जब आप 8वें इमाम की जियारत पढ़ो तो उस वक्त ये जुमला जरूर बोला, अस्सलाम अलैकुम या फातिमा बिन्ते मूसा जाफर, ये मासूम है। एवरी डे बीबी को सलाम करो। देखिए, मैं फिर बोल रहा हूं, जब आप 8वें इमाम की जियारत पढ़ते उस वक्त शहजादी मासूमा खुम की जियारत भी पढ़ो। अगर पूरी जियारत नहीं पढ़ सकते तो एटलीस्ट आप सिर्फ एक जुमला बोलो कि अस्सलाम अलैकुम या फातिमा बिन्ते मूसा जाफर। ये इतनी बड़ी जियारत है, इतनी बड़ी जियारत है। और सलाम वाजिब नहीं है, जवाब सलाम वाजिब। ये हमारी माँ है, हमारी माँ। जैसा माँ से मोहब्बत है ना, वैसे इस बीबी से मोहब्बत करें। जैसा माँ अता करती ना बच्चों को, वैसे ये बीबी अता करेगी। आपकी बीबी की एक नजर है, वो नजर अभी बताता आपको कि बीबी की ये नजर जरूर करो। उसके बाद देखो कि बीबी कैसे, तुम हर महीने की पहली तारीख को बीबी मासूमा के ऊपर कोई न, आप किसी चीज पे भी दे सकते, फल पे, किसी, और 110 मरतबा सलवात पढ़ के बीबी मासूमा को हदिया करना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फरज। बीबी मासूमा को हदिया करना। हमारे पास कुछ नहीं है बीबी को देने के लिए, बस एक ही चीज है, सलवात की, जिसके जरिए आप हदिया करना। तो ये अगर आपने किया और रोजाना अपने घर में 18 मरतबा मिनिमम, 100 मरतबा पढ़े, 200 मरतबा पढ़े, कोई वाजिब अमल नहीं है, सिर्फ सलवात पढ़ो। सलवात पढ़ के बीबी मासूमा खुद को हदिया करो एवरी डे।
نماز کے بعد سادے وقت میں کبھی بھی بیٹھ کے کوئی آپ کی حاجت ہو، کوئی آپ کی دعا ہو، اگر دعا قبول نہیں ہوئی، کوئی آپ کی حاجت قبول نہیں ہوئی، کوئی آپ کی خاص دعا ہے کہ آپ چاہتے کہ یہ دعا جلدی قبول ہو، تو اولاد کیا کرتی؟ ماں کے پاس ضرور جاتی، ماں کو بولتی نا کہ ماں آپ دعا کرو، یہ ہماری ماں ہے، آپ بیوی کی بارگاہ میں یہ ہدیہ کرو، سلوات پڑھ دیں، آپ کر کے دیکھنا۔ آپ کی امیگریشن کا پرابلم ہے، آپ کو جاب کا پرابلم ہے، آپ کو بزنس کا پرابلم ہے، کوئی ایشو نہیں، بیوی کی بارگاہ میں سلوات کا ہدیہ پڑھ کے روز ہدیہ کرو، اور 5 مرتبہ سورہ الحم پڑھو، 5 مرتبہ سورہ انا اعطیناک الکوثر، یہ دونوں سورے، 5 مرتبہ سورہ کوثر، 5 مرتبہ سورہ الحم، 5 مرتبہ سورہ توحید، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اب بیوی کی بارگاہ میں بولو بیوی یہ میں آپ کو ہدیہ کر رہا ہوں، آپ کرتے دیکھو۔ قرآن کے یہ تینوں سورے، سورہ کوثر جس سے آج میں نے اپنی تقریر کا آغاز کیا، یہ سورہ کوثر، انا اعطیناک الکوثر، ہر سید زادہ، ہر معصوم سورہ کوثر کی تفسیر بن کر دنیا میں آیا۔ شہزادی کونین کی نسل کا آغاز ہوا، اللہ کے رسول کے جنریشن کا آغاز ہوا۔ سورہ کوثر ایک عظیم سورہ کہ جو برکتوں والا، جو رحمتوں والا، جو عطا کرنے والا، جو اولاد کے لیے اس سے بہتر کوئی سورہ نہیں۔ اولاد کسی کو نہیں ہے تو سورہ کوثر کی تلاوت کرے، کثرت سے تلاوت کرے اور شہزادی کونین کو واسطہ دے اس سورہ کا۔ تو اسی طرح بی بی معصومہ کی ولادت کے وقت میں نے سورہ کوثر سے اپنی تقریر کا آغاز کیا، تو آپ 5 مرتبہ سورہ الحم، 5 مرتبہ سورہ کوثر اور 5 مرتبہ سورہ توحید پڑھ کر آپ اگر اپنی حاجت کے لیے معصومہ کی بارگاہ میں پیش کرے اور کہا اور یہ کہو کہ میں نے یہ آپ کو ہدیہ کیا ہے، اور آپ اور ہمیشہ اس معصومہ کو اپن کے غریب امام یعنی ہمارے 8ویں امام امام علی رضا غریب الغرباء کا واسطہ دے کر اور 13 معصومین کا واسطہ دے کر 14 معصومین کا واسطہ دے کے دعا کرو، دیکھو بیوی تمہاری دعاؤں کو کیسے قبول کرتی ہے۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ یہ اتنا امپورٹنٹ ہے، یہ بیوی کی زیارت اتنی بڑی زیارت ہے، یہ بیوی کا مقام اتنا بڑا مقام کہ آج برکت۔ اور ہمارے پاس 2 بھائی، 2 معصوم امام اور 2 معصومہ۔ بہت امپورٹنٹ میسج دینے جا رہا ہوں، غور سے سنو۔ اگر آج میں بیوی کی ولادت کی محفل اہل بیت چینل سے لائیو پڑھ تو یہ میسج دینا مجھے لازم ہے۔ ہمارے 12 اماموں میں یوں کہوں 14 معصومین، 2 امام اور 2 بہنیں ان کی ایک عجیب محبت ہے۔ آپ سب جانتے کہ مولا حسین اور شہزادی زینب سلام اللہ علیہا کا ایک عجیب محبت تھی دونوں بھائیوں بہن، کہ آج مثال بن گئی پوری کائنات میں، بھائی اور بہن کی مثال ہے امام حسین علیہ السلام اور مظلوم شہزادی زینب۔ خاندان اہل بیت میں مولا حسین کے بعد اور شہزادی زینب سلام اللہ علیہا کے بعد پھر یہ سلسلہ چلتا ہوا غریب امام تک پہنچا، اور غریب امام میں اور شہزادی معصومہ کم میں ویسے ہی محبت تھی کہ جس کی مثال نہیں ملتی۔ دیکھیں شہزادی زینب کا مقام اپنی جگہ پہ، مولا حسین کا مقام اپنی جگہ پہ، میں کسی کو کمپیئر نہیں کر رہا لیکن مثال دے رہا۔ مولا حسین اور شہزادی زینب کے بعد اگر سلسلہ امامت میں بھائی اور بہن کی محبت آئی تو یہ بھائی اور بہن کی محبت، معصومہ خم اور غریب امام۔ شی واز ویری ینگ، غریب امام سے بہت چھوٹی تھی لیکن بھائی کا سایہ، اس امام کا سایہ، اس لیے کہ بابا قید میں، 7ویں امام قید میں، اس بھائی کی نے ایک سائے کی طرح باپ اور ماں بن کر اپنی بھائی بہنوں کو، چھوٹے بھائی بہنوں کو پرورش دی اور وہ محبت دی، وہ دین دی۔ تو اس بہن سے، اس بیوی سے 8ویں امام اور شہزادی معصومہ کی ماں ایک ہی ماں، بی بی نجمہ خاتون۔ سگے بھائی بہن ہیں، ویسے دوسرے سب بھائی بہن برابر، لیکن سگے بھائی بہن یہ 2 بھائی بہن، تو یہ دونوں میں عجیب محبت۔ مولا حسین اور شہزادی زینب کی محبت کی مثال دی جاتی، اسی طرح بی بی معصومہ خم کی اور غریب الغرباء کی مثال دی جاتی کہ اتنی محبت تھی کہ بی بی جب 8ویں امام ولیعہد بنا کے خراسان آئے تھے اور 2 سال تک کوئی اطلاع برابر نہیں تھی، تو بی بی بھائی کی محبت میں مدینہ منورہ سے نکلی تھی، اور جب خم وفات نہیں پا رہا، میں صرف بتا رہا آپ کو اپنی بات کو کمپلیٹ کرنے، بی بی بھائی کی محبت میں مدینے سے آئی تھی۔ کیوں آئی؟ خم میں کیوں دفن ہوئی؟ تو اس لیے کہ اس راستے سے گزرنا تھا، بیوی کو بھائی کی محبت میں نکلی تھی
اور جب خم والے پورے محب آل محمد تھے, سارے اہل بیت کے چاہنے والے رہتے تھے وہاں پہ اس زمانے میں بھی, تو ان کا مامون رشید کا زمانہ ہے. تو اس زمانے میں جب ان لوگوں کو معلوم ہوا کہ غریب امام کی بہن معصومہ آ رہی, جن کا نام فاطمہ ہے, بیوی کا نام فاطمہ ہے, بی بی فاطمہ آ رہی ہے, فاطمہ بنت مصنع جعفر جو بھائی سے بہت محبت کرتی ہے غریب امام سے, وہ تشریف لا رہی, ان کا قافلہ آ رہا, تو پورا خم کو سیاہ پوش کر دیا تھا, سیاہ بلیک فلیگز لگا دیے تھے, پردے لگا دیے, صرف اس لیے کہ ہم بی بی کو کیسے بولیں گے کہ آپ کے بھائی ہمارے غریب امام کی شہادت ہوگی. تو جب بی بی وہاں پہنچی تھی اور آپ نے محمل کے پردے کو ہٹا کے باہر کا منظر دیکھا کہ پورا خم شہر سیاہ پوش ہے, تو اس وقت بی بی نے عورتوں کو بلوایا تھا, وہاں کی عورتیں جمع ہوئی, آپ کی ہماری کے قریب آئی, اور بی بی نے پوچھا تھا کہ کس کی وفات ہو گئی کہ پورا شہر غم کر رہا. تو اس وقت بی بی کو ہاتھوں کو جوڑ کر وہاں کی عورتوں نے کہا تھا کہ ہم آپ کے بھائی کا پرسہ دے رہے. بس میں ختم کر رہا یہ بات کو. بی بی کو اتنا صدمہ ہوا تھا, اتنا شوق ہوا تھا کہ جس بھائی کی زیارت کے لیے, جس بھائی سے ملاقات کرنے کے لیے میں آل دا وے مدینے سے اتنی دور سے آ رہی, ہائے میرا بھائی چلا گیا. تو روایتوں میں کہ 3 دن یا 5 دن یا 7 دن کے اندر بی بی وہیں علیل ہوئی اور وہیں آپ وفات پا. اتنی محبت ہے بی بی معصومہ میں اور غریب امام میں. اگر کوئی, میں بڑی اس سے بات کر رہا, مجھے اللہ مجھے معاف کر دے, اگر کسی کا کام نہیں بن رہا, دعا قبول کرانا, تو غریب امام کو معصومہ کا واسطہ دو, یا معصومہ کو غریب امام کا واسطہ دے کے دعا مانگو. اس طرح کر کے دیکھو کہ کیسی تمہاری دعائیں قبول ہوتی. دوستو یہ مرکز ہے, یہ سینٹر پوائنٹ ہے دعاؤں کی قبولیت کا. آج ہر شیعہ پریشان ہے کہ ہماری یہ دعا نہیں, یہ دعا نہیں, یہ دعا قبول ہو رہی. تو اب آپ سوچو, آپ کے پاس معصومہ قم جیسی شخصیت ہے کہ جن کے دروازے سے, جن کی چوکٹ سے, جن کے شہر سے, جن کے روزے سے پوری دنیا میں علم پھیل رہا, اور یہ معصومہ اپنے چاہنے والوں کو وہ عطا کر رہی. فیض امام حسین اور فیض بی بی زینب آپ کے روزے سے جاری ہے. بس ایک ہی میری خواہش ہے کہ یہ بھائی اور بہن میں کیسی محبت تھی, اس محبت کو سامنے رکھو اور اپنی اپنی فیملیز کو دیکھو, اپنی اپنی زندگیوں کو دیکھو. کتنا آج ہم افسوس سے مجھے کہنا پڑ رہا, لیکن یہ لازم ہے کہنا. اگر میں معصومہ کی محفل پڑھ رہا تو مجھے لازم ہے کہ بی بی کے جو تعلیمات ہے, بی بی کی جو زندگی ہے, اس سے میں آپ کو کوئی چیز پیش کروں. دوستو آج ہماری فیملیز کتنی ٹوٹی ہوئی ہے, آج ہمارا خاندان کتنا ٹوٹا ہوا ہے, بھائی اور بہن میں کتنے اختلافات ہیں, فارگیونیس ہے ہی نہیں, ہم کو معافی نہیں کرنا ہے, سگا بھائی ہے, سگی بہن, اتنے ڈیفرنٹ. اپنے بھائی اور بہن کے رشتے کو بی بی معصومہ خم اور غریب امام کے نام پہ معاف کرو, تو دیکھو تمہاری بی بی تم سے کتنا راضی ہو جائے گی. آج کے جشن کا مقصد پورا ہوگا. دوستوں میں افسوس سے کہہ رہا, میں جانتا ہوں ایسی فیملیز کو کہ جن کے پاس بھائی اور بہن میں ایسے اختلافات ہیں کہ ایک دوسرے کی صورت نہیں دیکھتے. And they say کہ they love Imam Ali. They say کہ they love Imam Ali. They say کہ I'm Shia of Imam Ali. How can you be a Shia of Imam Ali? کہ اگر تم کو سیرت معصومین پہ اگر تم نہیں چلو گے, اگر تم سیرت معصومین پہ گامزن نہیں رہو گے, تو how can we say کہ we are follower of Imam Ali. میری ایک ہی ریکویسٹ ہے آج میری بھائی بہنوں سے, میرے مومنین سے, مومنات سے, کہ آج اتنی بڑی دن ہے, آج اتنا بڑی رات ہے کہ آپ کو اندازہ نہیں ہے ہم کو کہ یہ پہلی ذیقات کتنا بڑا دن, کہ آپ کو اندازہ نہیں کہ یہ پورا اگر حجابات, یہ پردے میری آنکھوں کے سامنے سے ہٹ جائیں تو آج زمین اور آسمان میں خوشیاں منائی جا رہی. بی بی معصومہ کی آج غریب امام کتنا خوش ہوگا, آج میری مظلوم شہزادی مادر حسنین کتنی خوش ہوں گی کہ ان کی آج بیٹی کی ولادت ہے. تو مظلوم بی بی سے مانگو, اور یہ ڈیفرنسز کو ختم کرو, یہ جو ڈیفرنسز ہیں اس کو ختم کرو. آج پہلی ذیقات, پھر تم دیکھو آئندہ پہلی ذیقات تک بی بی تم کو کیا عطا کرتی, کیا بی بی تم کو عطا کرے گی. تم کم از کم آج بی بی کو یہ بول سکتے کہ بی بی آج آپ کی سالگرہ کا دن ہے, آج آپ کی برتھ ڈے کا دن, میں آپ کی سیرت پہ عمل کر رہی,
आपकी जो भाई से मोहब्बत थी, भाई और बहन की मोहब्बत, उस मोहब्बत को सामने रखकर मैं सारे डिफरेंसेस को दूर करके, सारी ये नफरतों की दीवारों को तोड़कर, मैं आपके नाम पे अपने भाई से, या भाई बोले बीबी, आपके नाम पे अपनी बहन से, गरीब इमाम और मासूम खून के नाम पे इस बीमारी को दूर कर दो। वरना याद रखो, जस्ट रिमेंबर दिस, अल्लाह जिंदगी की रस्सी को काट देता। जिंदगी की रस्सी को क्या मतलब? मिसाल के तौर पे आप 70 ईयर्स जिंदा रहने वाले हैं, तो अल्लाह आपको 50 साल में मौत आ जाती अगर तुम खते रहम करते रहोगे। अभी भी चांस है। और आज ये इतना कॉमन गुनाह है हमारी कम्युनिटी का, इतना कॉमन गुनाह कि ये अब गुनाह नहीं रहा, अब इसको गुनाह नहीं समझते। आप खुद सोचो, अगर भाई बहन से बात नहीं कर रहा या बहन भाई से बात नहीं कर रही, वो ये सोच रही कि मैं कितना बड़ा गुनाह कर रही, फिर नमाज नहीं है, फिर रोजा नहीं है, फिर ये खैर व खैरात नहीं है। अगर भाई और बहन में डिफरेंसेस है तो उसका नतीजा क्या? भाई और बहन में बातचीत नहीं है तो उनके बच्चे उनके बच्चों से नहीं मिलेंगे। इस तरह खानदान टूट जाएंगे। जिंदगी की रस्सी करती। और दूसरी चीज, रिस्क खत्म हो जाता, रिस्क अल्लाह बंद कर देता। मेरे साथ एक वाकया हुआ, ये अटलांटा का वाकया है, अटलांटा का नहीं, मियामी फ्लोरिडा का।